بچ قبر تے پل کی جد ہو سی گزر سب کھوٹیاں تھی سن تدکھریاں اتنا تو کرم کرنا اے چشمِ کریمانا اتنا تو کرم کرنا اے چشمِ جب جان لبوں پر ہو جب جان لبوں پر ہو تو تم سامنے آ جانا جب جان لبوں پر ہو نجم کی اے خدا آرزو عاشق زار کی آبرو ہے یہی کہ موت کے وقت سر ان کے قدموں میں ہو دید ہوتی رہے دم نکلتا رہے اتنا تو کرم کرنا اے چشم کریمانا اتنا تو کرم کرنا اے چشم کریمانا جب جان لبوں پر ہو جب جان لبوں پر ہو جب جان لبوں پر ہو تم جب جان لبوں پر ہو تم سامنے آ جانا جب جان لبوں پر ہو
کے جلووں میں یوں موت آئے کہ جب تڑپ کر گرے میرا لاشا تو تھام لے بڑھ کے شاہ مدینہ اتنا تو کرم کرنا اے چشم کریمانا جب جا لبوں پر ہو جب جان لبوں پر ہو تم سامنے آ جانا جب جان لبوں پر ہو اے کیوں آنکھ ملا تھی کیوں آگ لگائی تھی بدم شاہ وارسی نے جو بات کہی ہے سبحان اللہ مکتوبات صدی میں حضرت شیخ شرف الدین احمد یحیٰ منیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے یہ بات لکھی ہے کہ معرفت کہتے ہیں صوفیہ فرماتے ہیں کہ معرفت ایک پردہ نشین محبوبہ کی طرح ہے اس کو یہ پسند نہیں کہ چہرہ دکھائے معرفت ایک پردہ نشین محبوبہ کی طرح پردہ نشین اس کو پسند نہیں کہ چہرہ دکھائے گاہے گاہے کبھی کبھی جلوہ دکھا دیتی ہے اور جلوہ دکھاتی ہے اور لوٹ جاتی ہے جہاں سے آتی ہے وہی چلی جاتی ہے اب جن عاشقوں کے دل پر اس محبوبہ کی جلوے کی بجلیاں گرتی ہیں تو پھر ان کی عادت ایسی ہو جاتی ہے کہ قرار نہیں رہتا دیکھ کر بھی قرار نہیں دور رہ کر بھی قرار نہیں نہ دیکھ کر قرار نہ دور ہو کر قرار بڑی عجیب کیفیت میں ہوتے ہیں وہ تو پھر کہہ دیتے ہیں کہ کیوں آنکھ ملائی تھی کیوں آنکھ لگائی تھی چھپا بیٹھے کر کے مجھے دیوانا اب رک تو چھپا بیٹھے اب رک تو چھپا بیٹھے کر کے مجھے دیوانا اب رک تو چھپا بیٹھے اتنا تو کرم کرنا اے چشم کریمانا اتنا تو کرم کرنا اے چشم کریمانا ان کا چہرہ حسن کا میری ذوق دید ذرا مسکرا کے نقاب اٹھا میری آنکھ کو شوق سلام ہے اتنا تو کرم کرنا اے چشم کریمانا جب جان لبوں پر ہو تم سامنے آ جانا جب جان لبوں پر ہو تم سامنے آ جانا اے جی جان تاکہ تو پہ میرے بے
سوئے دریا تحفہ آوردم صدف صدف گر قبول افتد زہے عز و شرف کیا پیش کروں جانا کیا چیز ہماری ہے یہ دل بھی تمہارا ہے یہ جان بھی تمہاری پر جی چاہا تا ہے تو اور نظرانے کا نظرانا درشن تو درشن ہو نظرانے کا نظرانا کیا لطف وہ محشر قدموں محشر میں قدموں میں گروں ان کے کاش ہو جاؤں لبے کوثر میں یوں وارفتہ ہوش کاش ہو جاؤں لبے کوثر میں یوں وارفتہ ہوش لے کے اس جان کرم کا ذیل عالی ہاتھ میں آنکھ مہوے جلوائے دیدار دل پر جوش وجد لب پہ شکر بخشش ساقی پیالی ہاتھ میں حشر میں کیا کیا مزے وارفتگی کے نور ازا لوٹ جاؤں پا کے وہ دامان عالی ہاتھ میں کیا لطف ہو محشر قدموں میں گروں کے کیا لطف ہو محشر قدموں میں گروں کے سرکار کہے دیکھو سرکار کہے دیکھو یہ دیوان
अजब पुर कैफ मस्ती गरी जा देख बोद मिल जाए तो सस्ती गए पीने को तो पी लूंगा जरा सी है अजमेर का साथी को अजमेर का साथी वो बगदा एक मैखाना अजमेर का साथी हो अजमेर का साथी हो اللهم صل وسلم وبارك عليه.